फिरौन कदीम मिस्र पर एक ऐसा हुक्मरान था जिसके फैसले पर कोई सवाल उठाने की जुर्रत नहीं करता था। वो खुद को मिस्र का सबसे बड़ा बादशाह कहता था, हत्ता कि वो ये दावा करता था कि जिंदगी और मौत उसके हाथ में है। ये दावा उसने अचानक नहीं किया था, बल्कि बरसों की अंधी इताअत और मुखालफत के मुकम्मल खात्मे ने फिरौन को इस फरेब में मुब्तला किया था। महल में लोग इसके सामने सर झुका कर खड़े होते थे। तख्त पर बैठकर ये खुद को आका समझता था। गुरूर इसके लहजे में साफ सुनाई देता था। तमाम इख्तियारात इसी के हाथ में थे। ये खुद ही कानून बनाता था और खुद ही फैसले सुनाता था। फौज का सरबराह भी यही था और मजहबी पेशवा भी। ऐसी कोई भी चीज़ मौजूद नहीं थी जो इसके फैसलों को रोक सके या इसका मुहासबा कर सके। इसकी ताकत चंद मजबूत सतूनों पर खड़ी थी। सबसे पहला सतून था खौफ। सख्त कवानीन, अज़ियतें और कत्ल गारत को इबरतनाक मिसालें बनाकर लोगों को खामोश रखा जाता था। इसका दूसरा सतून था जादू और प्रोपेगेंडा। ये जादूगरों को सच का नुमाइंदा बनाकर पेश करता ताकि लोग ये समझे कि फिरौन ही हक पर है। तीसरा सतून दौलत और शान शौकत का था। अजीम महलात, मुनज़्ज़म लश्कर और गुलामों की अनथक मेहनत ने इसके इक़्तिदार को नाकाबिले शिकस्त बना दिया था। मुसलसल इताअत ने फिरौन की सोच को बिगाड़ कर रख दिया था, क्योंकि कोई इसकी बात को काट नहीं सकता था। तो फिर वो इस नतीजे पर पहुंचा कि अगर वो सबसे ताकतवर है तो वही खुदा है। मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ। यही गरूर एक दिन इसकी तबाही का सबब बना। लोग फिरौन से इसलिए डरते थे क्योंकि फिरौन की मुखालफत का मतलब सिर्फ और सिर्फ मौत था। इसके निज़ाम में कत्ल, अज़ियत और ख़ानदानों की तबाही आम थी। खौफ इस हद तक फैल चुका था कि ईमान लाने वाले भी अपने ईमान को छुपा कर रखते थे। इसी सल्तनत में बनी इसराइल एक कमज़ोर और एक छोटी कौम थी। वक्त गुजरने के साथ साथ इनको माशरे के निचले तबके में धकेल दिया गया और इन्हें एक आज़ाद शहरी से गुलाम बना दिया गया। फिरौन की मईशत इन्हीं के जिस्मों पर खड़ी थी। भारी भरकम पत्थर उठाना, ईंटें बनाना और शाही मंसूबों में दिन रात काम करना इनकी जिंदगी का मामूल बन चुका था। करोड़ों की आवाज़ें, पसीने से भीगे हुए जिस्म और खामोश चीखें इस गुलामी का रोजमर्रा का मंजर था। ये जुल्म महज एक इत्तफाक नहीं था, बल्कि एक प्री प्लान मंसूबे के तहत नाफिज किया गया था। बनी इसराइल के लोगों को जबरदस्ती खेतों और शाही मंसूबों में काम करवाया जाता था और इन्हें किसी किस्म की उजरत भी नहीं दी जाती थी। इन्हीं सब चीजों के दौरान फिरौन के दिल में एक अजीब सा खौफ पैदा होने लगा। इसने देखा कि बनी इसराइल के लोगों की तादाद बहुत तेजी से बढ़ रही है। इसे ये खौफ लाहक हुआ कि कहीं ये कमजोर कौम किसी दिन ताकतवर न हो जाए। इसी खौफ के आलम में एक रात उसने ख्वाब देखा कि बैतुल मुकद्दस की तरफ से एक आग निकली, जिसने पूरे मिस्र को अपनी लपेट में घेर लिया और तमाम कबीलों को जला दिया। लेकिन बनी इसराइल को इससे कोई नुकसान नहीं पहुंचा। ये अजीब और गरीब ख्वाब देखकर फिरौन बहुत परेशान हो गया और नजूमियों के पास अपनी ताबीर पूछने गया। नजूमियों ने इस ख्वाब की ताबीर कुछ यूं बताई कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो तुम्हारी बादशाहत को खत्म कर देगा। ये सुनकर फिरौन की नींदें उड़ गई। इस पर हर वक्त खौफ ताड़ी रहने लगा। इसने अपनी हुकूमत को बचाने के लिए एक हुक्म जारी किया कि अब बनी इसराइल में पैदा होने वाले हर नए लड़के को कत्ल कर दिया जाए और लड़कियों को जिंदा छोड़ दिया जाए। सुनो, मिस्र में पैदा वाला हर लड़का कत्ल किया जाएगा और लड़कियों को जिंदा छोड़ा जाएगा। इस जालिमाना हुक्म की वजह से बनी इसराइल में 12,000 से 70,000 लड़कों को कत्ल किया गया। जाओ और इस हुक्म को फौरन नफिज करो, कोई भी लड़का जिंदा न बचे। आगे महाराज। इस हुक्म के बाद जहाँ भी कोई लड़का पैदा होता तो सिपाही उस घर में घुस जाते, उसकी माँ से वो बच्चा छीनते और उसको वहीं पर कत्ल कर देते। इस मुसलसल कत्ल गारत ने बनी इसराइल के लोगों की नफ्सियात पर बहुत गहरा असर डाला। ये ज़ुल्म सितम यूं ही चल रहा था कि एक दिन इसी बनी इसराइल में अल्लाह ताला के एक नबी की विलादत हुई, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत का वक्त करीब आया तो इस वक्त जो बनी इसराइल के लोगों पर दाई मुकर्रर की गई थी वो दाई करीब आई। जब आप अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उस दाई ने देखा
کہ آپ علیہ السلام کی دونوں آنکھوں کے درمیان سے نور نکل رہا ہے۔ جب اس نے یہ دیکھا تو وہ کانپنے لگی اور اس کے دل میں آپ علیہ السلام کی محبت پیدا ہو گئی۔ اس نے آپ علیہ السلام کی والدہ سے کہا آپ اپنے اس بچے کو چھپا لیں تاکہ فرعونیوں کو اس کا پتہ نہ چل سکے۔ یہ کہہ کر وہ دائی چلی گئی، لیکن فرعون کے جاسوسوں نے اس دائی کو اس گھر سے نکلتے ہوئے دیکھ لیا۔ آپ علیہ السلام کی بہن حضرت مریم نے فوراً اپنی امی جان کو اطلاع کی کہ باہر سپاہی کھڑے ہیں۔ آپ علیہ السلام کی امی جان کو جلدی میں کچھ صبر نہ آ سکا تو انہوں نے جلتے تندور میں اپنے نومولود بچے کو ڈال دیا۔ فرعون کے یہ جاسوس گھر میں داخل ہوئے اور گھر کا کونا کونا چھان مارا، لیکن ان کو یہاں پہ کوئی بچہ نہ ملا تو وہ تھک ہار کر گھر سے چلے گئے۔ جیسے ہی جاسوس گھر سے باہر نکلے تو آپ علیہ السلام کی امی جان فوراً تندور کی طرف بھاگی تو آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اس آگ کو ٹھنڈا کر دیا ہے۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام کی والدہ نے آپ کو اس تندور سے صحیح سلامت واپس نکال لیا۔ اس کے بعد قتل کے خوف سے آپ علیہ السلام کی والدہ نے آپ کو صندوق میں ڈال کر دریا میں بہا دیا۔ یہاں پر آپ یہ بات سن کر حیران رہ جائیں گے کہ یہ صندوق بہتا ہوا سیدھا فرعون کے دربار کے پاس چلا گیا۔ فرعون کی بیوی حضرت آسیہ نے جب اس صندوق کو پکڑا اور اندر کھول کر بچے کو دیکھا، آپ کے دل میں اس کے لیے غیر معمولی محبت پیدا ہو گئی۔ تب حضرت آسیہ نے فرعون سے کہا کہ یہ میری اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ حضرت آسیہ نے نہ صرف آپ علیہ السلام کو قتل ہونے سے بچایا بلکہ آپ کی پرورش بھی کی، اور یہی وہ خاتون تھی جو بعد میں آپ علیہ السلام پر ایمان بھی لائیں اور حق کی پہلی کرن بنی۔ آپ علیہ السلام فرعون کے محل میں ہی پلے بھرے۔ وہ بچہ جسے حقیقت میں فرعون قتل کروانا چاہتا تھا، آج وہ خود فرعون کے محل میں پرورش پا رہا تھا۔ یوں ہی آپ علیہ السلام جوان ہو گئے۔ جب آپ علیہ السلام فرعون کے دربار میں اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر گئے اور فرعون کو دعوت حق دی تو پھر فرعون نے اپنی انا دکھانا شروع کر دی۔ فرعون نے کہا کہ میں خود خدا ہوں، میں کسی خدا کو کیوں مانوں؟ میں ہی تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، میں کسی اور خدا کو کیوں منوں؟ اس کے بعد فرعون نے آپ علیہ السلام کے خلاف بغاوت شروع کر دی۔ اسے روکو، اس کی دعوت کو پھیلنے نہ دو۔ فرعون نے مصر کے بہترین اور مشہور جادوگروں کو جمع کیا اور انہیں خوب پیسوں کا لالچ دے کر یہ کہا کہ تم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف لڑنا ہے۔ تو پھر وہ دن آیا کہ جب ایک طرف فرعون اور اس کے جادوگر کھڑے تھے اور دوسری طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام اکیلے کھڑے تھے۔ میدان جمع تھا، لوگ دیکھ رہے تھے۔ جادوگروں نے اپنا وار کیا اور اپنی رسیاں زمین پر پھینکی تو لوگوں کو یہ لگنے لگا کہ وہ رسیاں سام بن چکی ہیں اور ادھر ادھر گھوم رہی ہیں۔ فرعون اور اس کے جادوگر یہ دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی لاٹھی کو زمین پر پھینکا تو وہ لاٹھی اصل میں اژدہا بن گئی اور زمین پر موجود تمام سانپوں کو نگل گئی۔ یہ دیکھ کر یہی جادوگر آپ علیہ السلام پر ایمان لے آئے۔ یہ وہ لمحہ تھا کہ جب فرعون کا غرور خاک میں مل گیا اور وہ غصے سے لال ہو گیا۔ جادوگروں کے ایمان قبول کرنے کے بعد بھی فرعون نے ایمان قبول نہیں کیا۔ اس نے آپ علیہ السلام کے معجزات کو اللہ تعالیٰ کی نشانی ماننے کے بجائے سازش قرار دینا شروع کر دیا۔ اس کا غرور اس حد تک بڑھ چکا تھا کہ اس کی عقل پر پردہ پڑ گیا تھا۔ جب بہت کوششوں کے بعد بھی فرعون نہ مانا تو اللہ تعالیٰ نے اس پر اپنا عذاب نازل کیا۔ شدید طوفان آیا، کالی گھٹائیں چھا گئی، کھیتیاں تباہ ہو گئیں، ہر طرف چیخ و پکار پھیلی ہوئی تھی۔ لیکن یہاں ایک عجیب بات تھی کہ بنی اسرائیل کے لوگ اس عذاب سے بالکل محفوظ تھے۔ اس عذاب کے بعد فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس گیا اور ان سے کہا کہ اگر یہ عذاب ٹل گیا تو میں آپ پر ایمان لے آؤں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی اور یہ عذاب ٹل گیا، لیکن فرعون اس کے بعد ایمان نہیں لایا بلکہ سرکش ہو گیا۔ اس کے بعد فرعون پر کئی سارے عذاب آئے اور ہر عذاب کے بعد فرعون یہی کہتا کہ اگر یہ عذاب ٹل گیا تو میں ایمان لے آؤں گا، لیکن جب عذاب ٹل جاتا تو ہر بار پہلے سے بھی زیادہ سرکش ہو جاتا۔ آخر کار اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ بنی اسرائیل کو رات کے اندھیرے میں مصر سے نکال لیں۔ آپ خاموشی کے ساتھ اپنی قوم کو لے کر مصر سے نکل گئے۔ جیسے ہی فرعون کو اس بات کا پتہ چلا کہ آپ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکل چکے ہیں تو اس نے فوراً اپنا لشکر جمع کیا اور آپ علیہ السلام کی طرف دوڑ پڑا۔ بنی اسرائیل سمندر کے کنارے کھڑے تھے۔ بنی اسرائیل کے آگے سمندر تھا اور ان کے پیچھے فرعون کا لشکر کھڑا تھا۔ بنی اسرائیل گھبرائے ہوئے تھے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پر پورا یقین تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا سمندر کے کنارے پر مارا تو وہ سمندر درمیان سے پھٹ پڑا اور اس کے درمیان سے راستہ نکلا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے لشکر کو لے کر اس راستے سے نکل گئے،
لیکن جب فرعون نے اس راستے کو پار کرنے کی کوشش کی تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ راستہ بند ہو گیا اور فرعون اسی راستے میں غرق ہو گیا۔ یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ ظلم کبھی بھی مستقل نہیں ہوتا۔